सभी रहमानी साहब थोड़ी सी दुआ फरमाएंगे उसी तरह से اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ہمارے آنا گفتگو سے ایک واقعہ یاد آ گیا اور وہ میں سنانا چاہتا ہوں حضور میں کوئی نودرا گیا آج سے کوئی 20-22 سال پہلے نہیں میری شہرت ہوئی تھی میڈیا پر آیا تھا گودرا میں بہت ہی مقفع مسجع اردو بولنے والے صاحب اناؤنسمنٹ کر رہے تھے محفل کے ناظم تھے بہت جذبے سے کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ حضرات آج ہمارے یہاں ایک سید زادہ تشریف لایا ہے پھر وہ پنجابی میں شروع ہوئے سید السادات نے نجیب الطرفین نے این اے پی او نے جو بھی ان کو سمجھنا ہے اس دوران اچانک وہ پلٹے کہنے کی نہ ہے پائی کڑا محبت زیادہ ہو تو ظاہر ہے کہ انسان ایک تو گھوٹتا رہا ہے ساری رات آج میں دل میں دوستوں کو گھوٹے بڑا مشکل ہو جاتا ہے یہ مرحلہ اس سے میں گزر گیا عرض یہ ہے کہ ویسے اقبال صاحب ظاہر ہے کہ پوری کمیونٹی میں محبوب ہیں یہ کسی نہ کسی عنوان سے بے ملاقات کا ایک سلسلہ ڈھونڈ نکالتے ہیں اور انہیں ایک کمزور گردن کئی سالوں سے میری ملی ہوئی ہے اور ظاہر ہے کہ وہ محبت گردن دوست کے لیے حاضر بھی ہوتی ہے انسان تو یہ ایک بہانہ ڈھونڈتے ہیں دوستوں کو جمع کرنے کا ان میں خوشیاں بانٹنے کا بہت سارے دوست آپس میں نہیں مل پاتے وقت نہیں ہوتا خود میں بہت ساری زیارتوں سے اس مرتبہ محروم رہا لیکن آج یہ ان کے علیم کی برکت سے ماشاء اللہ اس دسترخوان پر مجھے وہ زیارتیں بھی ہو گئیں جن کے لیے باوجود ہونا ضروری ہے جن کے لیے غسل بھی ہونا ضروری ہے اور کچھ پڑھنا پڑھانا اور کچھ سونا ضروری ہے تب وہ زیارتیں ہوتی ہیں تو میں خوش نصیب ہوں کہ آج مجھے کمیٹی کے بے شمار افراد ایک جگہ مل گئے اور یہ سب اپنی اپنی جگہ اپنی اپنی حیثیتوں میں اپنے اپنے شعبوں میں نہایت نیک نام اور منتخب ہو گئے اگر یہ میرے نام پر میری دل جوئی کی خاطر کیونکہ میں مسافر بھی ہوں اور شہر کا پرانا خادم بھی ہوں سال ہر سال سے میں یہاں آتا ہوں اور حضور نبی علیہ السلام کے ذکر کے حوالے سے آپ نے ہمیشہ شہر میں آنے والے ویسے ہر کسی آرٹسٹ کو کار کو والے کو شاعر کو عزت کر دی لیکن میرے ساتھ یہ معاملہ اتنا طویل ہو گیا ہے کہ اب یہ مجھے دوسرا اپنا گھر معلوم ہوگا میں جب بھی یہاں آتا ہوں چاہے میڈیا ہو چاہے ادیب شاعر ہوں چاہے تاجر حضرات ہوں چاہے خیر کا کام کرنے والی آرگنائزیشنز ہوں سب کہیں نہ کہیں محبتوں کا اظہار کرتے ہیں دنیا میں اصل کمائی انسان کی نیک نیتی نیک نامی اور محبت ہے اگر کسی کی ہم عزت کرتے ہیں اور وہ نیک نامی کی وجہ سے ہے دلوں میں خلوص کی وجہ سے ہے تو اس سے بڑی دولت دنیا میں کوئی نہیں ہے اللہ کا شکر ہے کہ مجھے اس شہر میں بہت محبتیں دی ہیں اور بہت طویل عرصے سے محبت دی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس شہر پر اس ملک پر اپنا کرم فرمائے یہاں بسنے والوں کو ان کے خوابوں کی تعبیر عطا فرمائے تمام دوستوں کا ممنون ہوں میں کہ آپ تشریف لائے اور یہاں کوئی ایسا باقاعدہ کوئی پروگرام ہے نہ محل ہے کوئی کا میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا تھا کہ آپ نے ایک مرتبہ پھر مجھے اپنی محبتوں سے نوازا اور میں ایک مرتبہ پھر پاکستان جاتے ہوئے آپ کی خوشگوار یادیں لے کر جاؤں